پہرے دار فرشتے نمبر 12، یہ وہ فرشتے ہیں جو دن رات انسانوں اور ان کے اعمال کی حفاظت اور نگرانی کر رہے ہیں. کس کی؟ اعمال اور خود انسانوں کی، یعنی انسانوں کی بھی اور ان کے اعمال دونوں کی، اور ان کو بہت سی آفتوں اور بلاؤں سے محفوظ رکھتے ہیں. چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ، سورۃ الرعد 11، اس کے آگے اور اس کے پیچھے اللہ کے فرشتے ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں. کس کی؟ انسانوں. اس آیت کی تفسیر میں ابن عباس فرماتے ہیں، اللہ نے ہر انسان کے ساتھ کچھ فرشتے مقرر کر رکھے ہیں جو دائیں بائیں اور آگے پیچھے سے اس کی حفاظت کرتے ہیں. جب اللہ کا فیصلہ آ جاتا ہے تو حفاظت سے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، تو پھر جو تکلیف پہنچنی ہو پہنچ جاتی. مجاہد کہتے ہیں، خدا کے یہ فرشتے سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے شریر انسانوں اور کیڑوں مکوڑوں سے انسانوں کی حفاظت کرتے ہیں. یہ کتنی عجیب بات ہے نا کہ ہم سو رہے ہوتے ہیں تو بالکل بے ہوش ہوتے ہیں نا، کچھ ہمیں پتہ نہیں ہوتا کون پاس سے گزرا، کون دیکھ رہا ہے، کوئی کیا کرنے والا ہے، کچھ بھی تو اپنی خبر ہوش نہیں ہوتی، تو اس کو کون حفاظت کر رہا ہوتا ہے؟ اور خصوصاً اگر آپ آیت الکرسی پڑھ کر سوئیں، اور اگر آپ آخری آیات جو ہیں سورۃ البقرہ کی وہ پڑھیں. یہ فرشتے انسان کے ایک ایک لفظ اور عمل کی بھی نگرانی کر رہے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، قاف 18. انسان کوئی لفظ نہیں بولتا مگر وہاں ہمارا ایک حاضر محافظ موجود رہتا ہے. دیکھیے، اگر اللہ ان کو دماغ ریڈنگ کی اجازت دے دے تو کیا مشکل ہے؟ ان کو اگر خاص قسم کی کوئی صلاحیت دی گئی ہے تو اس کا غیب سے تو تعلق نہیں، صلاحیت ہی ہے نا. جسے اگر شیطان کو اجازت ہے کہ خون کے اندر دوڑ لے، تو فرشتے کو بھی اجازت ہو سکتی ہے کہ ہماری جو برین ویوز ہیں ان کو اسٹڈی کر لے کہ یہ بندہ کیا سوچ رہا ہے. اصل حقیقت تو اللہ ہی جانتا ہے کہ اس حفاظت کا مطلب کیا ہے. بیسیکلی یہ جو محافظ فرشتے ہیں نا، ان کے بارے میں ایک اوپینین تو یہ ہے کہ یہ ہماری حفاظت کرتے ہیں، اور دوسرے یہ کہتے ہیں کہ یہ وہی ہیں جو ان علیکم لحافظین کرامن کاتبین. حافظ بمانا نگران، یعنی واچ کر رہے ہیں ہم کر کیا رہے ہیں، اور اس کو پھر لکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. نمبر 13، فرشتہ تقدیر. انس بن مالک بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے رحم مادر پر جس فرشتے کو مقرر کر رکھا ہے وہ عرض کرتا ہے، پروردگار نطفہ، یعنی میں بناؤں، پروردگار بستہ خون، یعنی کہ جمع ہوا خون، پروردگار لوتھڑا. اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ اس کی بناوٹ مکمل کرنی چاہتا ہے تو فرشتہ عرض کرتا ہے، پروردگار یہ لڑکا ہے یا لڑکی، یعنی اللہ کے حکم کے مطابق پر وہ شیپ ملتی، یہ نیک بخت ہے یا بدبخت، رزق کیا ہے، عمر کیا ہے. اس طرح کی یہ باتیں ماں کے پیٹ کے اندر ہی لکھ دی جاتی، اور یہ کام بھی فرشتہ کر رہا ہوتا ہے. نمبر 14، پہاڑوں کے نگران. ان فرشتوں کے ذمے پہاڑوں کی نگرانی ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، پہاڑوں کے فرشتے نے حاضر ہو کر سلام کیا اور کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ارشاد ہو تو پہاڑوں کی چوٹیوں کو ملا کر ان گستاخوں کو چکنا چور کر دیں، جو طائف کے لوگ تھے ان کی طرف اشارہ ہے. نمبر 15، گشت کرنے والے فرشتے، یہ گھومنے پھرنے والے، جن کو ملائکۃ سیارہ کہا جاتا ہے. بعض فرشتے زمین میں گشت کرتے ہیں، اہل ذکر کی مجلس کو گھیر لیتے ہیں، اور جو کوئی دنیا کے گوشے میں درود و سلام بھیجتا ہے اس کا ہدیہ عالم برزخ میں جا کر دربار رسالت میں پہنچاتے ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خداوند عالم کے کچھ فرشتے زمین میں گشت کرتے ہیں اور میری امت کا سلام مجھ تک پہنچاتے ہیں، اور وہ ذکر کی محفلوں کو بھی گھیر لیتے ہیں. دعا کرنے والے فرشتے. نمبر 16، کچھ فرشتوں کا کام یہ ہے کہ وہ مومنین کے لیے ان کی غیر موجودگی میں دعا کرتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں کی دعا اپنے بھائی کے لیے اس کے پس پشت قبول ہوتی. جب کوئی مسلمان اپنے بھائی کے لیے دعا خیر کرتا ہے تو وہ مقرر فرشتہ جو اس کے سر کے پاس کھڑا ہوتا ہے آمین کہتا ہے اور کہتا ہے، تیرے لیے بھی اتنا ہے. کبھی میں محسوس ہوا کہ ہمارے پاس بھی ہے، اور جو ہم کہہ رہے ہیں وہ دہرا رہا ہے، فوراً ہی بدلہ دیا جا رہا ہے جو ہم کسی کے ساتھ خیر خائی کرتے ہیں. اسی طرح اگر کوئی ہمیں گالیاں دے رہا ہو تو اس کا بھی جواب دیتے ہیں. قرآن مجید اور سنت نبیہ سے فرشتوں کے بہت سے خواص اور صفات کا علم ہوتا ہے. نمبر 1، حیا. شرم و حیا اس مخلوق کا امتیاز ہے. اس کا اظہار فرشتے اسی طرح کرتے ہیں جس طرح اللہ نے انہیں اظہار کی توفیق بخشی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، میں ایسے شخص سے کیوں نہ شرم کروں جس سے فرشتے بھی شرماتے ہیں. صحیح مسلم. احساس اذیت. جن چیزوں سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے ان سے فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے. آپ نے فرمایا، کوئی شخص پیاز لہسن اور گندنا کھا کر ہماری مسجد میں نہ آئے، کیونکہ جس چیز سے آدمیوں کو اذیت ہوتی ہے اس سے فرشتوں کو بھی اذیت ہوتی.
نیز فرمایا جس گھر میں کتا ہو یا تصویر ہو فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے. اللؤلؤ والمرجان, فرشتوں کا ان گھروں میں نہ جانا, ان مکروہ چیزوں سے انہیں کرا